حضرات طبیعت تو یہ چاہتی ہے کہ میں ایک مہینے کا اس پر تاکہ ہر دن دو چار مہین آتے رہے اور اس کی رونق بڑھتی رہے لیکن چلو تین دن میں 1300 کا کام ہو جائے گا الحمدللہ مجھے محبت کرنے والا ایک ایک فرد شہر سے لے کر بیرون ملک تک یاد ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ پیسے دیتے ہو تو مولانا لوگوں کو بیٹھ جا کے مت دو سن سن اب ہندوستان